أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين اب یہ دوسری صفت ہے والکاظم الغیظ کس کی صفت ہو رہی ہے متقیوں کی والکاظم الغیظ اور کیا ترجمہ کریں گے تو سب لوگوں کے سامنے ترجمہ اس کا رہتا کاظم الغیظ کے معنی کیا ہوں گے غصہ پی جاتے یہی عموماً ترجمہ لوگ کرتے غصہ پی جاتے کس کے معنی پینا سوال تو یہ ہے نا اب وہ ترجمہ ہم غلط نہیں کرتے لیکن وہ کیسے نکلے گا یہ ہم ادھر سمجھانا آپ کو نا یہ پینے کا مفہوم کہاں سے آ گیا بولیے بھائی والکاظم الغیظ دیکھیے کظمہ کے معنی دبانے کہتے ہیں کظمہ معنی دبانا والکاظمین الغیظ اب ترجمہ کیا ہے دباتے ہیں کس کو غیظ کو دبا دیتے ہیں الغیظ معنی غصہ کس غصے کو غیظ بولتے معلوم ہے وہ غصہ جو کمزوروں اور ناتوانوں کے خلاف ابھرتا ہے اس کو غیر غیظ کو نہیں بولتے الغضب الکامل العاجز الغیظ الغضب الکامل للعاجز عاجز معنی کمزور کامل معنی چھپا ہوا وہ غصہ جو چھپا رہتا اندر کس کے لیے ناتوان خلاف جو غصہ ہوتا اس کو غیظ بولتے ہیں سمجھ گیا آپ تو کظمہ کے معنی دبانا ابھی آپ نے نہیں سمجھا دبانا کا مفہوم اب غصے کی تعبیر جو کیسے ہوگی بلاغت کیسے سمجھ میں آ گئی پرانی بلاغت کظمہ کہتے ہیں دبانا مشکیزے کے منہ کو مشکیزہ تو جانتے ہوں گے مشکیزہ کس کو بولتے ہیں پانی جس پر کھایا جاتا ہے پانی بھرنے کے بعد کیا کرتے ہیں منہ کا باندھ کیوں تاکہ پانی چھلکے نہ پائے سمجھ گیا تو کیا کرتے ہیں غصے کو دبا دیتے ہیں اندر ہی تاکہ غصہ باہر نہ آنے پائے اندر ہی رہنے دیتے ہیں غصہ تو فطری چیز ہے آئے گا لیکن متقیوں کا بیان ہو رہا ہے متقی کیا کرتا ہے دبا دیتا ہے آئے گا فوراً دبائے گا اس کو آپ کو یاد ہوگا اس میں سورہ مومن کی دوسرے صفحے پر نا اذ القلوب لدى الحناجر كاظمين اذ القلوب ڈراؤ ان کو اس دن سے وانذر ملازفہ آزفا سے جو قریب آنے والا دن ہے اسے ڈرا دوں ان کو اذ القلوب اس وقت جب کہ قلوب لدى الحناجر حناجر مانے حناجر مانے یہ پسلیاں ہوتی ہے یہ حناجر لدى الحناجر قلوب کہاں گئے آ جائیں گے حناجر کے یہاں کاظمین اب بتائیے یہاں ترجمہ کیا کر کے کاظمین عموماً اردو تعبیر صحیح نہیں ہے اس وجہ سے اس کو اس آیت ہم نے حوالہ دیا ہے وہ شاید حوالہ دیا کیونکہ اردو میں وہ تعبیر نہیں سمجھ آتی کاظمین اس کو غصے پی رہے ہیں کیا غصہ کیا ہاں اب لدى الحناجر کاظمین اب دیکھیں وہاں واضح ہو جائے گا ورنہ اردو ہمارے مترجمین نے جو کیا ہے شاید کسی ایک نے اس کے صحیح تھا ورنہ عموماً تعبیریں صحیح نہیں آ سکیں عربی زبان جو قرآن مجید جو بلاغت کے ساتھ نہیں آ پائی اس میں اردو میں تو کیا ہے کاظمین اب دبا رہے ہیں اب جب حرقوم جب اوپر آ رہا ہے دل تو کیا کر رہے ہیں دبا رہے ہیں کہ دل باہر نہ آنے پائے کیفیت ہے یعنی ہولناکی کی تصویر ہے نا دل خوف کی وجہ سے باہر نکلا جا رہا ہے اور یہ کیا کر رہے ہیں کاظمین دبا رہے ہیں کہ دل باہر نہ آنے پائے یہاں کیا ہے کاظمین دبا رہے ہیں کس کو اس سے اندر دبا رہے ہیں تاکہ جس سے مشکل بھر دیا جاتا ہے پانی اور وہ باہر نہ آنے پائے یہ ہے متقی والکاظمین الغیظ غضب کو کیا کرتے ہیں دبائے کرتے ہیں